اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تیسرے پارے دل کر خلاصہ تیسرے پارے کا آغاز بھی سور بقرہ سے ہوتا ہے تیسرے پارے کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اللہ کے بعض رسولوں کو دوسرے رسولوں پر فضیلت حاصل ہے ان میں سے بعض نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کلام کیا اور بعض کے درجات کو اللہ رب العزت نے بلند فرما دیا اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ تمام رسولوں میں سے سب سے زیادہ بلند مقام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے تیسرے پارے کے شروع میں اس امر کا بیان ہے کہ اس حقیقت کے باوجود کہ اللہ کے تمام نبی اور رسول معزز و مکرم ہیں اور ان کی شان بڑی ہے اللہ تعالیٰ نے رسولوں میں ایک کے لیے دوسرے کے مقابلے میں فضیلت اور درجے کی بلندی رکھی ہے آیت نمبر دو سو چوبن میں فرمایا کہ قیامت کے دن نیکیوں کا لین دین دوستی اور سفارش نہیں چلے گی اور کفار ہی حقیقت میں ظالم ہیں تلکہ رسول میں آیت القرصی ہے جو قرآن مجید کی سب سے افضل آیت ہے آیت القرصی کی تلاوت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ شایطین کے حملوں سے محفوظ فرما لیتے ہیں یہ آیات قرآن کی سردار ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی توحید شان جلالت اور وہ قدرت بیان کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ اس کے اذن سے ہی اس کی بارگاہ میں شفاعت ہوگی تیسرے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے اہم واقعات بھی بیان کیے ہیں پہلا واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دربار نمرود میں اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بارے میں مناظرانہ مکالمے کا ہے جس وقت ابراہیم علیہ السلام دربار نمرود میں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی تبلیغ کرتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کہتے ہیں میرا پروردگار زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے جواب میں نمرود کہتا ہے کہ میں بھی مارتا ہوں اور زندہ کرتا ہوں اپنے اس مقروضے کو ثابت کرنے کے لیے اس ظالم نے ایک مجرم کو آزاد کر دیا اور ایک بے گناہ کو موت کے گھاٹ اتار دیا ابراہیم علیہ السلام اس کے مکر کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ سورج کو مشرق سے لے کر آتا ہے پس تو اس کو مغرب سے لے کر آ یہ بات سن کر نمرود کے لبوں پر چکی موہر لگ گئی اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ اس مطالبے کو پورا کرنا ناممکن ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 258 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کے ساتھ اس مناظرے کا ذکر ہے اسی طرح تیسرے پارے میں حضرت عزیر کا واقعہ بھی بیان کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ السلام کے واقعے کا ذکر کیا کہ وہ ایک اجڑی ہوئی بستی کے پاس سے گزرے اور کہا کہ یہ بستی کیوں کر دوبارہ زندہ یا آباد ہوگی اللہ تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ السلام کو سو برس کے لیے سلا دیا اور پھر ان کو دوبارہ زندہ کر دیا حضرت عزیر علیہ علیہ السلام السلام اور جناب ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ یہ بات سمجھاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے قیامت کے دن مردوں کو زندہ کرنا چندہ مشکل نہیں ہے اور جب اللہ تبارک انسانوں کو زندہ ہونے کا حکم دیں گے تو مردہ انسان بالکل صحیح حالت میں اٹھ کر کھڑے ہوں گے اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے ان فی سبیل اللہ کی فضیلت کا بھی ذکر کیا ہے اور بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کیے گئے مال کو اللہ تعالیٰ سات سو گنا کر کے پلٹائیں گے اور کئی لوگوں کو اس سے بھی زیادہ بدلہ ملے گا آیت نمبر دو سو تہتر میں فرمایا کہ صدقات و خیرات کے حقدار وہ لوگ ہیں جو جہاد فی سبیل اللہ یا دین کے کسی کام مثلا دین کی تعلیم و تعلم میں مشغول ہوں اور انہیں طلب کی فرصت نہ ہو اور وہ اتنے خوددار ہوں کہ وہ لوگوں سے مانگتے نہ پھریں اور ان کی حقیقت حال سے ناواقف فادمی انہیں مالدار سمجھے اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے سود کی بھی مذمت کی اور کہا کہ جو لوگ سود کھانے سے باز نہیں آتے ان کا اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے یعنی آیت نمبر دو سو چوہتر میں فرمایا سود خور کی مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص کو شیطان نے چھو کر مقبوط الحواس کر دیا ہو پھر فرمایا کہ سود کی حرمت کا حکم آنے کے بعد سود کا لین دین چھوڑ دو ماضی کی خطا ماپ ہے البتہ اگر کسی شخص کے دوسرے کے ذمے سابق مالی واجبات ہوں تو اصل زر لے لے اور سود چھوڑ دے سور بقا کی آیت نمبر 282 میں تجارت اور لین دین کے بنیادی اور اساسی اصول بیان کیے گئے ہیں نمبر ایک دستاویزی شکل دو نمبر دو ادائیگی کا وقت مقرر کرو نمبر تین مالی معاملات کی دستاویز لکھنے پر قدرت رکھنے والے کو اپنے مسلمان بھائی کی لکھنے میں مدد کرنی چاہیے نمبر چار تحریر لکھوانا قرض خواہ کی ذمہ داری ہے نمبر پانچ تحریر لکھنے میں دیانتداری سے کام فرض ہے نمبر چھے مقروض نادان کمزور یا تحریر نہ لکھوا سکتا ہو تو اس کا ولی تحریر لکھوائے نمبر سات تجارتی و مالی معاملات میں دو مرد یا ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بنانا چاہیے نمبر آٹھ گواہوں کو گواہی دینے سے انکار نہیں کرنا چاہیے نمبر نو گواہوں اور دستاویز لکھنے والوں کو تحفظ فراہم کرنا معاہدہ کرنے والوں کی ذمہ داری ہے نمبر دس گواہوں اور دستاویز لکھنے والوں کو ایزا پہنچانا گناہ ہے نمبر گیارہ گواہی کو چھپانا گناہ ہے نمبر بارہ حالت سفر میں کوئی لین دین کا معاملہ ہو تو کوئی فریق ضمانت کے طور پر چیز اپنے پاس رہن رکھ سکتا ہے نمبر تیرہ اگر دستاویزی ثبوت لکھنے یا گواہوں کے بغیر کسی نے اعتماد کر کے کسی کے ساتھ لین دین کیا ہو تو وہ دوسرے کی امانت واپس کرے اور آخر میں فرمایا اس معاملے میں اللہ سے ڈرتا رہے سور بقرہ کے بعد سور آل عمران ہے سورہ آل عمران کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو حق کے ساتھ نازل فرمایا جو سابقہ کتابوں کی تصدیق کرتا ہے اور اس سے قبل اس نے تورات اور انجیل کو نازل فرمایا تھا اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں اس امر کا بھی ذکر کیا کہ وہ رحم مادر میں انسانوں کو جس طرح چاہتا ہے صورت عطا فرما دیتا ہے وہ بغیر رنگ روشنی اور کینوس کے دھڑکتے ہوئے دل والا انسان بھی بنا دیتا ہے سوریہ عالیہ عمران کی آیت نمبر سات میں یہ بتایا گیا کہ آیات قرآن کی دو اقسام ہیں ایک یہ وہ آیات ہیں جن کی دلالت اپنے معینی مفہوم اور منطوق پر بالکل قطعی اور واضح ہیں ان میں شرعی احکام حلال و حرام فرائض و واجبات اور حدود و فرائض کا بیان ہے متشابہ آیات پر ہر مومن کا ایمان لانا فرض قطعی ہے اور جن کے معنی ہم پر واضح نہیں ہیں ان کے مراد ہم اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں متشابہ آیات کا قطعی اور آخری معنی اللہ ہی جانتا ہے سورہ علی عمران کی آیت نمبر چودہ میں انسان کی آزمائش کے بارے میں بتایا گیا ہے انسان کی آزمائش کے لیے عورتوں اور بیٹوں کی جانب میلان سونا اور چاندی کے جمع شدہ خزانوں نشان زدہ گھوڑوں چوپائیوں اور کھیتی باڑی یعنی مالو رغبت کو آراستہ اور پرکشش بنا دیا گیا ہے یہ سب دنیا کی زندگی کا سامان ہے اور عمدہ ٹھکانہ صرف اللہ کے پاس ہے اگلی آیت میں مومنین مخلصین کا یہ شعار بتایا گیا ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لائے سو ہمارے گناہوں کو بخش دے اور دوزخ کے عذاب سے بچا یہ لوگ صبر کرنے والے سچ بولنے والے اللہ کی اطاعت کرنے والے اللہ کی رحم میں خرچ کرنے والے اور بخشش کی دعائیں مانگنے والے ہیں آیت نمبر 26 اور 27 میں اللہ تعالی کی جلالت شان کو ان الفاظ میں بیان کیا گیا ہے اے نبی کہو اے اللہ ملک کے مالک تو جسے چاہتا ہے ملک دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے اور تو جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلت میں مبتلا کر دیتا ہے سب بھلائی تیرے ہی دست قدرت میں ہے بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں تو زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے اور تو جس کو چاہے بے حساب رزق دیتا ہے سورہ سور عمران کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت شان کا ان الفاظ میں ذکر ہے کہ اگر بندہ اللہ تعالیٰ کے قرب اور رضا کا طلبگار ہو تو اس کا فقط ایک ہی راستہ ہے یعنی اتباع مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیت نمبر 35 سے حضرت مریم کا واقعہ بیان ہوا ہے عمران بن یاشہم حضرت مریم کے والد ہیں اور ان کی والدہ کا نام بنت فاقوس مذکور ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب عمران کی بیوی نے عرض کیا اے میرے رب جو حمل میرے پیٹ میں ہے اس کو میں نے تیرے بیت المقدس کی خدمت کے لیے دوسری ذمہ داریوں سے آزاد رکھنے کی نظر مانی ہے سو so, تو میری طرف سے اس نظر کو قبول فرما پھر جب اس کے ہاں لڑکی پیدا ہوئی تو اس نے عرض کیا اے میرے رب میرے ہاں لڑکی پیدا ہوئی ہے اور اللہ خوب جانتا ہے اگلی آیات میں یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مریم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا اور اسے عمدہ طریقے سے پروان چڑھایا اور حضرت ذکری علیہ السلام تربیت کے لیے ان کے کفیل بنے حضرت مریم کو بیت المقدس کے ایک ہجرے میں ٹھہرایا گیا حضرت ذکری علیہ السلام جو حضرت مریم کے خالو بھی تھے ایک دن اس محراب میں داخل ہوئے جہاں سیدہ مریم عبادت میں مشغول رہتی تھیں انہوں نے سیدہ مریم سے پوچھا کہ آپ کے پاس یہ بے موسم کے پھل کہاں سے آتے ہیں انہوں نے جواب دیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں وہ جس کو چاہتا ہے بلا حساب رزق دیتا ہے حضرت ذکریہ علیہ السلام بے اولاد تھے اور آپ کی بیوی بانج تھیں سیدہ مریم کے پاس بے موسم کے پھل دیکھ کر جناب ذکریہ علیہ السلام بھی رحمتِ الہی سے پر امید ہو گئے اور آپ علیہ السلام نے دعا مانگی اے میرے پروردگار مجھے بھی اپنی طرف سے پاک اولاد عطا فرما حضرت ذکری علیہ السلام نماز ادا فرما رہے تھے کہ فرشتے نے آپ کو پکار کر کہا اے ذکریہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نامی پارسا اور سردار بیٹے کی بشارت ہو حضرت علیہ السلام اس کے بعد تین دن تک خلوت نشین ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر اور تسبیح میں مشغول رہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب مریم کے ہاں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی موجزاتی ولادت کا ذکر کیا ہے سیدہ مریم کا دل اس بات کو قبول نہیں کر رہا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بنا شوہر کی ایک بیٹا عطا کیا جو اللہ کے حکم سے پوڑھ اور برس کے مریضوں پر ہاتھ پھیرتا تو وہ شفا یاب ہو جاتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے گھر میں کھائے جانے اور باقی رہ جانے والے کھانے کی بھی خبر دیتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موجزاتی پیدائش کی وجہ سے عیسائی ان کو اللہ کا بیٹا قرار دینے لگے اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم جیسی ہے جن کو اللہ نے بن باپ اور بن ماں کے مٹی سے پیدا کیا اور کہا ہو جا تو وہ ہو گئے اس سورہ میں اللہ نے یہ بھی بتلایا کہ کفار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جان کے در پہ تھے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بشارت دی کہ میں آپ کو زندہ اٹھا لوں گا اور کفار آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکیں گے آگے کے آیات میں آخرت میں بدقسمت لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے آیت نمبر ستتر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو لوگ اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کے عوض تھوڑی قیمت لیتے ہیں ان لوگوں کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے اور نہ آخرت میں اللہ ان سے کلام فرمائے گا اور نہ ہی ان کو پاکیزہ کرے گا سورہ اعلی عمران میں اللہ تعالیٰ نے عالم ارباء میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا بھی ذکر کیا ہے آیت نمبر چوراسی میں عالم ارباء کے اس عظیم واقعے کو بیان کیا گیا جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اے رسول یاد کیجئے جب اللہ نے تمام نبیوں سے پختہ عہد لیا کہ میں تم کو جو کتاب اور حکمت دوں پھر بالفرض تمہارے پاس وہ عظیم رسول آئیں جو اس چیز کی تصدیق کرنے والے ہوں جو تمہارے پاس ہے تو تم ان پر ضرور بل ضرور ایمان لانا اللہ نے فرمایا کیا تم نے اقرار کر لیا انہوں نے کہا ہم نے اقرار کیا تو اللہ نے فرمایا پس گواہ رہنا اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں اس مثاق سے معلوم ہوا کہ ختم الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت و حمایت کا ہر نبی پابند تھا اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ کفر پر مرنے والے اگر زمین کی مقدار کے برابر سونا بھی لے کر آئیں تو اللہ تعالیٰ اس سونے کے بدلے میں بھی انہیں معاف نہیں کرے گا اور ان کے لئے دردناک عذاب ہوگا اس پارے کی آخری آیات میں یہ بیان فرمایا کہ دین اسلام ایک تسلسل کا نام ہے جو حضرت آدم علیہ السلام سے ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک چلا آ رہا ہے اور اسی دین کی طرف بلایا جا رہا ہے آیات 86 تا 88 میں اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے کے بعد کفر کرنے والوں کی سزا ان پر عذاب اور عذاب میں تخفیف نہ ہونے اور کسی طرح کی کوئی مہلت نہ دیے جانے کا بیان کیا ہے بعد کی آیات میں توبہ کرنے والوں کی بخشش کا بیان ہے تیسرے پارے دل کر رسول کا خلاصہ یہاں مکمل ہوا اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین